ट्रेंडिंग जोड़ा जो सब लोगों ने बहुत पसंद किया, बहुत तारीफ़ की, बहुत सारे लोगों ने पूछा कि ऑनलाइन आपने मंगवाया है। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक अनदर व्लॉग। ईद का दूसरा दिन सबको मुबारक। यूट्यूब फैमिली, आप सबको बहुत-बहुत ईद मुबारक। अच्छा जी, ये मेरा बहुत ही प्यारा सूट और बहुत ही ट्रेंडिंग जोड़ा जो मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था और बहुत सारे बच्चों को पता था कि ये वाला एक ट्रेंडिंग जोड़ा जो हमने बाज़ार में देखा तो मोस्ट वायरल, ऑनलाइन भी और सब शॉप्स पर भी। तो मैंने तो देखा नहीं था बिल्कुल भी, तो मुझे वीडियोज़ में दिखाया गया कि जी ये बहुत ज़्यादा वायरल हुआ हुआ है और आज का मारिया बी का ये ड्रेस जो है ना बहुत ज़्यादा बिक रहा है। लेकिन जब मेरा बेटा आया इत्तेकाफ़ से तो उसने बड़े ही प्यार से मुझे अपने साथ लेकर गया और ये मुझे इतना प्यारा हसीन जोड़ा मुझे ख़रीद कर दिया कि मेरी माँ माँ ही होती है सब कुछ अपनी औलाद के लिए और औलाद ही माँ के लिए होती है। तो जी ये बहुत ही प्यारा जी शूज़ भी और ये जोड़ा भी मेरे बेटे ने मुझे लेकर दिया कि सब पहने और हमारी माँ क्यों ना पहने। तो माँ के साथ ही सारे घर में रौनक होती है, घर का कोना-कोना। अच्छा जी, जब बच्चे बाहर से आते हैं घर में सबसे पहले यही पूछते हैं कि अम्मी किधर ने? अम्मी कहाँ हैं? कित्थे गए ने? तो ये सारी चीज़ें जो है ना ये बड़ी मैटर करती हैं। तो बड़े ही प्यार से, बड़ी ही मोहब्बत से मेरे बेटे ने मुझे ये सूट लेकर दिया, तो मैं बहुत खुश हुई। तो सब ने पूछा, आज तो जी मैंने जाना था अपनी नान के घर, वहाँ इनवाइटेड थे, तो खाना था वहाँ पे हमारा दोपहर का, तो बस जल्दी-जल्दी से सबको उठाया। ईद के दिनों में इसी तरह ही होता है, कोई सो रहा है, कोई जाग रहा है, कोई उठ रहा है और मैं तो पहले जी मासी बनी हुई थी, बहुत सारे काम किए मैंने, क्योंकि मेरे जो जितने भी सारे गेस्ट आए हुए थे, उनके लिए जो मैंने जितना भी खाना-शाना बनाया था, जितना भी काम किया था, उसमें से आधा काम मैंने किया था, वो सारा कुछ छोड़कर तो बेटा मुझे लेकर आया था सूट लेने के लिए। तो फिर मैं जब वापस आई तो फिर मेरे लिए तो जी सुबह के 4 बज चुके थे, तो बहुत लेट हो गया था, तो फिर मैं तो सोई नहीं तकरीबन कह लें आप, तो काफ़ी सारे जो है ना वो सो गए थे। तो नमाज़ पढ़ी ईद की, नमाज़ पढ़ के आए, बड़ा ही दिल को सुकून हुआ और साथ ही जी अम्मी की तरफ चले गए। मेके में जाना तो बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि मेके वालों की दुआएँ लेने, उनकी मोहब्बत लेने, वो तो हमने जाना ही जाना था और सब जाते हैं क्यों? कि ये खुशी का दिन है तो इसमें सारे हम प्यारे अपने एक दूसरों को मिलते हैं और आप भी मेरी यूट्यूब फैमिली बहुत प्यारे हैं, तो आप सबके साथ भी शेयरिंग करके, मुझे बातें करके बहुत अच्छा लगता है, बहुत खुशी होती है। तो ये है मेरा ईद का दूसरा दिन और ये है मेरी ईद की सेकंड डे की लुक। तो ये मेरा ड्रेस मुझे बहुत पसंद आया। अच्छा जी, नंद के घर जाना था तो हम निकल गए, तैयारी कर ली, सबको उठाया जल्दी-जल्दी। पहले तो मैंने सारे घर के जितने भी हो सकते थे मैंने काम किए और फिर मैंने कहा चलें कुछ तो होना चाहिए ना, कि बिल्कुल भी घर को गंदा करके तो नहीं जा सकते। तो बस तैयारी करते-करते भी काफ़ी टाइम लग गया, शाम हो गई थी। साथ ही जब हम वहाँ पे पहुँचे तो उन्होंने भी हमारा बहुत ही प्यारा वेलकम किया। बहुत ही मोहब्बत करने वाली नंदे नंदे नहीं होती, बहनें होती हैं। बहनें ऐसे होती हैं कि आप जब उनके साथ खुद मोहब्बत करते हैं, खुद उनको इज़्ज़त देते हैं, तो वो भी आपको बहुत ही मोहब्बत करते हैं। मोहब्बत के बदले में मोहब्बत ही मिलती है और इज़्ज़त ही मिलती है। तो ऐसी नंदें जो है ना वो बहनों के कहलाई जाती हैं, उनको नंद नहीं कहना चाहिए। तो जी बस बाहर का मौसम भी बहुत ही प्यारा था और ठंड भी थी और थोड़ी-थोड़ी गर्मी भी थी और सूरज भी पूरी तरह चमक रहा था, उसमें से भी इतनी प्यारी-प्यारी शुआएँ आ रही थीं, तो दिल किया कि इसकी भी थोड़ी-सी वीडियो शूट करूँ। आज तो हाथ में मोबाइल है था, तो मैंने कहा चलें साथ-साथ जो है ना जितना हो सकता है, तो ये कर लिया जाए। क्योंकि पिछले दिनों मैं इतनी बिज़ी थी कि मैं व्लॉग भी अपलोड नहीं कर सकी। तो आज जो मैंने पहला व्लॉग अपलोड किया, वो मैंने कुछ देर पहले किया था और ये वाला जो मेरा व्लॉग है मैंने बताया था कि मैं शाम में करूँगी। तो मसरूफ़ तो सभी थे, लेकिन व्लॉग अपलोड करना और आपके साथ बातें करना भी बड़ी ज़रूरी थी। इसके बगैर तो गुज़ारा मेरा तो नहीं हो रहा था। मौसम भी बड़ा खुशगवार था, इसी तरह अंदर का माहौल भी हम इंसानों का ईद की खुशी भी थी और ये सब कुछ बहुत ही खुशगवार था। नहीं जी, मैंने सूरज की वजह से सन ग्लासेस लगा लिए। जब हम छोटे थे तो हम अपने पैसों का क्या खरीदते थे? इसी तरह बाहर जाते थे, खाने-पीने वाली चीज़ें ले लेते थे और साथ अपने लिए ऐनक लेते थे और गन ले लेते थे। इसी तरह की बहुत सारी चीज़ें होती थी, जो हमें इतना खुश कर देती थी, इतना खुश कर देती थी कि दुकान वालों को भी ईद हो जाती थी कि इतनी उनके पास जो है ना चीज़ें खरीदी जाती थी उनसे।
تو گھڑیاں لے لینی، اینک لے لینی اور اسی طرح کی بہت ساری چیزیں، اور جوڑا اپنے سرانے رکھ کر چوڑیاں، جوتیاں اور یہ ساری چیزیں رکھ کر سوتے تھے۔ نیند ہی نہیں آتی تھی کہ صبح ہوگی تو یہ سب سے پہلے جو ہے نا، پتہ نہیں صبح کب ہوگی، تو ہم نے جلدی جلدی سے تیار ہونا ہے۔ وقت سے پہلے بار بار اپنی ماؤں سے ٹائم پوچھنا، امی کتنا وقت رہ گیا ہے، کتنا ٹائم رہ گیا ہے، نماز کو کتنا ٹائم رہ گیا ہے۔ تو بس جی اسی طرح ہی کرتے کرتے ہماری جا کر رات گزر جاتی تھی، اور صبح جو ہے نا ہم جلدی جلدی سے عیدی کے چکروں میں، تیار ہونے میں، نیا جوڑا پہننے کے لیے ہم اتنے خوش ہوتے تھے، اتنے ایکسائٹمنٹ ہوتے تھے کہ ہم سوتے ہی نہیں تھے۔ تو نن کے گھر میں خیر پہنچ گئی، تو وہاں پہ بھی ہم نے کافی انجوائے کیا، تو بہت ہی مزہ آیا۔ یہاں پہ سب تاش کھیل رہے تھے، تو میری نان نے کہا کہ تو بھی کھیڑ وچ بہ۔ میں کہا مجھے تو آتی نہیں ہے۔ کہتی ہیں بویں گی، کھیڑیں گی تو سیکھیں گی۔ لے جی انہوں نے مجھے بھی بٹھا دیا۔ بڑی ہی پیاری میری بہن ہے وہ، بہنیں ہوتی ہیں۔ اللہ پاک ان رشتوں کو سلامت رکھے اور قائم رکھے۔ تو نئی نئی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں اور شیئر بھی کریں، اور اسے بیل آئیکن کا بٹن بھی دبائیں تاکہ آپ کو اچھے سے اچھے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ تو یہ جی اس کی سب کی جو ہے نا، میں نے ویڈیو بہت زیادہ شوٹ نہیں کی کیونکہ سارے بہت زیادہ گیسٹ تھے وہاں پہ، تو بہت سارا میس بھی ہوا تھا، تو انجوائے بھی ہو رہا تھا، اسی میس میں انجوائے ہو رہا تھا، تو بہت مزہ آیا ہمیں۔ اور آپ سب بھی بتائیں کہاں کہاں گئے، کس کے گھر گئے، اور کتنی کتنی آپ سب کو عیدی ملی۔ اور میری نند نے مجھے عید کے تحفے پہ انہوں نے مجھے جوڑا دیا، اتنا پیارا حسین جوڑا دیا انہوں نے کہا۔ میں نے کہا آپ نے کیوں لیا، یہ رہنے دیتی؟ تو مجھے کہنے لگی، کہتے لے کوئی گل ہے کرن والی، ایسے نہیں کہتے، یہ تو تحفہ ہے، یہ تو میرا پیار ہے، یہ تمہیں میں وہ تھوڑی دے رہی ہوں کہ جو تم سمجھو۔ میں نے کہا نہیں ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، تو یہ پیار ہی ہوتا ہے، یہ محبت ہوتی ہے جو ہماری ان تحفوں میں نظر آتی ہے، اور بڑے ہی پیارے پیارے رشتے ہوتے ہیں یہ والے۔ جی بڑوں کا سایہ جو ہوتا ہے نا وہ سب سے بڑی ہیں، تو بڑوں کا سایہ جو ہے نا سر پہ سلامت، اور ان کی دعائیں، خاص طور پہ بہنوں کی دعائیں جو ہوتی ہیں نا بھائیوں کے لیے، وہ ان کو کبھی خالی نہیں ہونے دیتی، ہمیشہ بھرا ہی رکھتی ہیں۔ اور ہم ہمارے سامنے نہیں، وہ ہمارے پیچھے سے بھی، ہم سامنے نہ بھی ہوں تو ان کی بڑی دعائیں ہوتی ہیں۔ ان دعاؤں میں بہت کچھ چھپا ہوتا ہے۔ گھر آتے ہوئے بھی ہم کافی لیٹ ہو گئے ہوئے تھے، رات کے 12 بج چکے تھے، تو گھر پہنچتے ہی میں نے یہ سوٹ بھی دیکھا تو بہت ہی پیارا اس کا کلر بھی تھا، اور اس پہ بہت پیاری امبرائڈری بھی ہوئی تھی۔ جزاک اللہ خیر ان کے لیے، شکر الحمدللہ اللہ کی ذات کا جس نے ہمیں سب کچھ نوازا۔ یہ بھی جوڑا بہت ہی پیارا تھا، اور مجھے بھی نا گھر آتے پتہ چلا کہ میرے فون پہ بہت ساری کالز آئی ہوئی تھیں، کیونکہ مجھے پہلے آئیڈیا نہیں ہوا، میرا فون سائلنٹ پہ تھا، تو میں نے گھر آ کے دیکھا کافی سارے کالز آئی ہوئی تھیں۔ وہ کیوں آئی تھیں؟ وہ بھی ایک سرپرائزنگ تھی۔ تو شادی ہے میرے کزن کی، تو میں نے اب وہاں پہ جانا ہے، ڈیلی ڈولکی ہے، وہاں کے لیے مجھے کالز آ رہی تھی کہ آپ جلدی سے آ جائیں، اور 1 بجے تک وہ میرا ویٹ کرتے رہے۔ خیر جیسے ہی 12:30 میں گھر پہنچی، اور ہم جلدی جلدی سے ریڈی ہو کر، ریڈی تو ہم ہوئے تھے، تو ایک دفعہ پھر خود کو تھوڑا سا فریش کیا، اور تھکے بھی بہت زیادہ تھے، تو پھر ہمیں جانا پڑ گیا، بس میں نکل گئی، تو میں خود ہی چلی گئی بچیوں کو، دونوں کو، بیٹیوں کو لے کے، کیونکہ ڈھولکی پہ مردوں کا تو وہ کہتے ہیں ہمارا کوئی کام نہیں ہے، بس آپ لوگ جائیں۔ تو وہاں پہ بھی بہت انجوائے کیا۔ 2 سے 3 دن ڈھولک ہے، تو انشاءاللہ تعالی شادی بھی ساری آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، اور ڈیلی ولاگز بھی اپلوڈ کروں گی، شارٹس بھی اپلوڈ کروں گی۔ پوری شادی کو انجوائے کرنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، تاکہ آپ کو ڈیلی نوٹیفیکیشن آئے اور اچھے سے اچھے ولاگز بھی ملیں۔ بس پہنچتے پہنچتے بھی مجھے وہاں پہ 15 سے 20 منٹ لگ گئے۔ جیسے ہی وہاں پہ پہنچے تو ساری تیاریاں ہو رہی تھیں، کافی سارے مہمان آ چکے ہوئے تھے اور کچھ آ رہے تھے، کیونکہ عید کا دن تھا اور سارے ہی کوئی کہیں ملنے گیا ہوا ہے، کوئی آ رہا ہے، کوئی جا رہا ہے، تو آپ کو پتہ ہے اسی طرح ہر گھر میں مصروفیت بھی ہوتی ہے، تو پھر یہ بھی خوشی کا موقع تھا تو کوئی مس کرنا نہیں چاہتا تھا، اسی طرح میں بھی مس کرنا نہیں چاہتی تھی، تو میں نے بھی بہت انجوائے کیا۔ ڈھولک بھی مجھے بھی بجانی آتی ہے اور مجھے بھی بہت مزہ آیا، تو سب نے بجائی، سب نے گانے بھی گائے، بہت سارا سب نے انجوائے کیا۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ساری شادی شیئر کروں گی، اور سارا کچھ آپ کے ساتھ، سارے ڈریسز جتنے بھی ہو سکیں گے، پیارے سے پیارے موسٹ بیوٹیفل ڈریس آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تو اچھی سے اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ آپ سب ویوز جو ہے نا مجھے دے دیتے ہیں اور سبسکرائب نہیں کرتے، تو مجھے بھی اپنی فیملی کا حصہ بنانے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اچھی سے اچھی ویڈیوز کے لیے
شیئر بھی کریں اور لائک بھی کریں. ملتی ہوں انشاءاللہ تعالی. اللہ حافظ.